عباس علی شیر نیستان نجف ہے میر انیس۔ عباس علی شیر نیستان نجف ہے، تابندہ در تاج سلیمان نجف ہے، آئینہ روئے مہ کنعان نجف ہے، سروے چمن خضر بیابان نجف ہے، وصف اس کا ہے ممکن نہ قلم سے نہ زبان سے، تحریر سے افزوں ہے زیادہ ہے بیان سے، ثانی ہے وہ اس کا کوئی جس کا نہیں ثانی، شبیر کا پیارا اسد اللہ کا جانی، وہ شان وہ شوکت وہ شجاعت وہ جوانی، ہو جاتا تھا شیروں کا جگر رعب سے پانی، جب تک مہ خورشید میں یہ نور رہے گا، عالم میں علمدار کا مذکور رہے گا، اس شعر میں تھی شوکت و شان اسد اللہ، مشہور جہاں تھا وہ نشان اسد اللہ، یکتا تھا شجاعت میں بسان اسد اللہ، سب کہتے تھے اس کو دل و جان اسد اللہ، ممتاز رہا مثل علی فوج خدا میں، ہم سر نہ شجاعت میں کوئی تھا نہ وفا میں، کیا دبدبا کیا شان تھی کیا فولت و شوکت، کیا حسن تھا کیا خلق تھا کیا چشم مروت، کیا حلم تھا کیا عدل تھا کیا قوت و قدرت، کیا رعب تھا کیا رحم تھا کیا بخشش و ہمت، تلواروں میں ہر دم سے پرے سبت نبی تھا، اس بازو سے بازو شہ والا کا قوی تھا، ہر چند کے شبیر کے تھے اور بھی بھائی، مشہور یہ تھے سبت پیمبر کے فدائی، ایک جان دو قالب انہیں کہتی تھی خدائی، دونوں کو گوارا تھی نہ ایک دم کی جدائی، طفلی سے اسے عشق امام دو سرا تھا، شے اس پہ فدا تھے وہ شہیدی پہ فدا تھا، اللہ ہر نسب و ہر توقیر زہ جاہ، دادا تو ابو طالب غازی سا شہنشاہ، جعفر طیار حزبر صف جنگاہ، اور والد ماجد کو جو پوچھو اسد اللہ، فخر اس کو غلامی کا حسین ابن علی کی، مادر کو کنیزی کا شرف بنت نبی کی، العزت للہ عجب جاہ و حشم ہے، عالم کے علمداروں میں نام اس کا رقم ہے، بے دست ہے اور بازو سلطان امم ہے، کیوں کرنا بہشتی ہو کہ سقائے حرم ہے پاس علم تازیہ شاہ جہاں ہے، اب تک علم و مشک سے پیاس اس کی عیاں ہے، پنجہ ہے علم کا کٹے ہاتھوں کی نشانی، مشکیز سے ظاہر ہے کہ پایا نہیں پانی،
کیوں مردم دیدہ نہ کرے اشک فشانی، یاد آتی ہے عباس دلاور کی جوانی، قمری کی یہی گلشن عالم میں صدا ہے، کیا سرو رواں خاک کے پردے میں چھپا ہے، ہر چند نہ تھا بطن سے زہرا کے وہ گل رو، لیکن کسے ہاتھ آتا ہے اس طرح کا بازو، بچپن سے جو چھوڑا نہ تھا شبیر کا پہلو، تھی طبع میں ساری گل زہرا ہی کی خوشبو، خلق اس میں جواں مردی شاہ نجف اس میں، تھا علم امامت کے سوا سب شرف اس میں، پیدائش عباس کا یہ حال ہے تحریر، جب خلد کو دنیا سے ہوئی فاطمہ راہگیر، یاور تھی ز بس مادر عباس کی تقدیر، ہم بستر حیدر ہوئی وہ صاحب توقیر، جس روز سے آئی تھی ید اللہ کے گھر میں، رہتی تھی شب و روز تمنائے پسر میں، دعوی کنیزی تھا اسے بنت نبی سے، تھا انس بہت آل رسول عربی سے، مطلب تھا نہ اپنی اس راحت طلبی سے، آگاہ تھی شبیر کی عالی نصبی سے، مصروف وہ فضا سے بھی خدمت میں سوا تھی، سو جان سے فرزند پہ زہرا کے فدا تھی مد نظر راحت زینب سحر و شام، منظور تھا ہو شبر و شبیر کو آرام، مادر کے لیے راتوں کو روتے جو وہ گلفام، بہلاتی تھی لے لے کے بلائیں بصد اکرام، مادر کی محبت کی جو بو پاتے تھے دونوں، آرام سے آغوش میں سو جاتے تھے دونوں، منہ چوم کے شبر کے تصدق کیے جاتے، آنکھیں کہیں شبیر کے قدموں سے لگاتے، کھانا جو وہ کھاتے تو یہ رومال ہلاتے، پھر کے کہیں گرد سخن لب پہ یہ لاتے، کس طرح سے شہزادوں پہ لونڈی یہ فدا ہو، صدقے گئی میں خاک ہوں تم نور خدا ہو، فخر اس کا ہے البتہ کہ ہوں زوجہ حیدر، لیکن نہیں زہرا کی کنیزوں کے برابر، مخدومہ کونین ہے وہ بنت پیمبر، مریم کا شرف نور خدا طاہر و اطہر، زہرا کے دل و جاں ہو محمد کے پسر ہو، تم بھی اسی دریائے شرافت کے گوہر ہو، حیدر سے کبھی پوچھتی تھی یا شہ صفدر، دونوں میں بہت چاہتے تھے کس کو پیمبر، اس بی بی سے فرماتے تھے یہ فاتح خیبر، الفت ہے نواسوں سے محمد کو برابر، یہ دونوں دل و جان رسول دو سرا ہیں، صدقے تھے کبھی اس پہ کبھی ان پہ فدا ہیں، ہر چند تھے شیدائے حسن سید ابرار، یہ چھوٹا تھا شبیر تو کرتے تھے بہت پیار، طاعت میں اگر پیٹ پہ چڑھتا تھا یہ دلدار، سجدے سے اٹھاتے تھے نصر احمد مختار، محفوظ کیا داغ سے زہرا کے جگر کو، شبیر پہ قربان کیا اپنے پسر کو،
جب مصحف ناطق سے سنی اس نے یہ تقریر کہ حق سے مناجات کے اے مالک تقدیر، گر دے تو مجھے ایک پسر صاحب توقیر، میں اس کو خوشی ہو کے کروں فدیہ شبیر، ممتاز غلاموں میں جو گلفام ہو میرا، زہرا کی کنیزوں میں بڑا نام ہو میرا، شبیر کا تھا نام مناجات میں داخل، کس طرح نہ مقبول کرے خالق عادل، جلد اس کو ثمر نخل دعا کا ہوا حاصل، اللہ نے بخشا پسر نیک شمائل، دکھلائی جو تصویر پسر بخت رساؤ نے، عباس علی نام رکھا شیر خدا نے، شبیر کو عباس کی مادر نے بلایا اور گود میں فرزند کو دے کر یہ سنایا، لو واری وفادار غلام آپ کا آیا، نعلین اٹھائے گا تمہاری میرا جایا، آقا ہو شہنشاہ ہو سردار ہو اس کے، مالک ہو تم ہی اور تم ہی مختار ہو اس کے، چھاتی سے لگا کر اسے بولے شہ خوش خو، یہ تقویت روح ہے اور قوت بازو، اس گل سے وفاداری کی آتی ہے مجھے بو، کتنا میرے بابا سے مشابہ ہے یہ گل رو، یہ شیر مددگاری یہ شبیر کرے گا، اللہ اسے صاحب توقیر کرے گا۔ اس دن سے ہوئے بھائی کے شیدا شہ ابرار، دم بھرتی برادر کی جدائی انہیں دشوار، طفلی سے یہ تھی عادت عباس خوشتوار، سر بھائی کے قدموں پہ جھکا دیتے تھے ہر بار، جھولے سے ہمکتے تھے جو پاس آتے تھے شبیر، پھرتی تھی نظر ساتھ جدھر جاتے تھے شبیر، جب 7 برس کا ہوا وہ گیسوں والا، ماں نے کہا تم نے میری جاں ہوش سنبھالا، مانی تھی یہ نظر اور تھا اسی واسطے پالا، اب تم کو کروں گی میں نثار شہ والا، حق الفت زہرا کا ادا کرتی ہوں بیٹا، جو عہد کیا اس کو وفا کرتی ہوں بیٹا، خوش ہو کے یہ کی حضرت عباس نے تقریر، یہ عین تمنا ہے کہ ہوں فدیہ شبیر، حاضر ہوں کروں جلد فدا ہونے کی تدبیر، لازم نہیں اما عمل خیر میں تاخیر، گو عمر میں چھوٹا ہے گل اندام تمہارا، پر خلق میں ہوئے گا بڑا نام تمہارا، مادر کو یہ فرزند کی تقریر خوش آئی، لے لے کے بلائیں اسے پوشاک پہنائی، پکڑے ہوئے ہاتھ آگے ید اللہ کے لائی، کہ عرض کے لونڈی نے جو دولت ہے یہ پائی، تھا دین ادا کرنے کا اس کے میرے سر پر، اب اس کو فدا کیجئے زہرا کے پسر پر، کچھ سوچ کے فرزند سے حیدر نے یہ پوچھا،
شبیر پہ ماں تجھ کو فدا کرتی ہے بیٹا، عباس بتا دے مجھے مرضی ہے تیری کیا۔ وہ اہل وفا جوڑ کے ہاتھوں کو یہ بولا، میں عاشق فرزند رسول دو سرا ہوں، 100 بار جو زندہ ہوں تو 100 بار فدا ہوں۔ رو کر اسد اللہ نے دیکھا سوئے شبیر، جنگاہ کی آنکھوں کے تلے پھر گئی تصویر، پیاسوں کا خیال آ گیا حالت ہوئی تغیر، یاد آئی بھری مشک کلیجے پہ لگا تیر، طاقت نہ رہی ضبط کی احمد کے وسیع کو، نزدیک تھا صدمے سے غشا جائے علی کو۔ شبیر کو لپٹا کے گلے کرنے لگے پیار، چومے کبھی عباس کے بازو کبھی رخسار، فرماتے تھے تجھ سا نہیں دنیا میں وفادار، صدقے تیرے اے دلبر زہرا کے مددگار، شہرا تیری الفت کا زمانے میں رہے گا، ماتم تیرا ہر تعزیہ خانے میں رہے گا۔ عباس کی مادر سے کہا پھر بصدق رام، مقبول ہوئی نظر بڑا تم نے کیا کام، لائی ہو فدا کرنے کو اپنا یہ گل اندام، ہونے دو جواں اس کو کہ ہے دور وہ ہنگام، قربانی عباس کا دن آج نہیں ہے، شبیر ابھی پانی کا محتاج نہیں ہے۔ عباس نے کی عرض پدر سے بصد آداب، کیا پانی بھی ہوئے گا کسی عہد میں نایاب، یہ سن کے محمد کا وسیع ہو گیا بے تاب، دل ٹکڑے ہوا سینے میں آنکھیں ہوئی پر آب، فرمایا کہ سیراب دد و دام رہیں گے، پر آل نبی پانی سے ناکام رہیں گے۔ مجمل جو کہے مخبر صادق نے یہ اخبار، کچھ پوچھ سکے آگے نہ عباس علمدار، گردش پہ جب آیا فلک شعب دا کردار، مہمان ہوئے کوفیوں کے سید ابرار، پانی جو ہوا بند دل و جان نبی پر، اس روز کھلا حال وہ عباس علی پر۔ ہر سمت سے ہونے لگی فوجوں کی چڑھائی، میدان میں پیاسوں پہ گھٹا شام کی چھائی، 2 روز تلک پانی کی ایک بوند نہ پائی، اصغر کی زباں پیاس سے باہر نکل آئی، شہر ہوتے تھے جس وقت بلکتی تھی سکینہ، دریا کو عجب یاس سے تکتی تھی سکینہ، رخ زرد تھا لب خشک تھے جینے کی نہ تھی آس، گودی میں بھتیجی کو لیے پھرتے تھے عباس، شہ کہتے تھے اے جان پدر آؤ میرے پاس، مجبور ہوں اللہ بجھا دے گا تیری پیاس، عمو کو نہ ایزادو کے 100 رنج و محن ہے، 2 روز کے فاقے سے ہیں اور تشنا دہن ہیں۔ عباس یہ کہتے تھے کہ اے قبلہ عالم، کو بندے کو ایذا نہیں کیجھے نا میرا غم، چھاتی سے اسے اور لگا لیں گے کوئی دم، پر شکل سکینہ کی کہاں اور کہاں ہم، افسانہ غم خلق میں مشہور رہے گا، محشر تلک اس پیاس کا مذکور رہے گا،
صبح شب عاشور ہوئی جب کہ نمودار، سر دینے لگے جن سے شہادت کے طلبگار، روتے تھے جو ہر لاش پہ جا کر شہ ابرار، غم کی دل عباس پہ چل جاتی تھی تلوار، کہتے تھے کہ رخصت کا بہانہ نہیں ملتا، جب جاتے ہیں مرنے ہمیں جانا نہیں ملتا۔ جب قتل ہوا سید مسموم کا دلبر، لکھا ہے نکل آئے حرم خیمے سے باہر، شبیر چلے لاش کے ٹکڑوں کو جو لے کر، عباس بھی ہمراہ تھے نہڑائے ہوئے سر، تھا سوچ کے بے جا ہوا فرزند حسن کا، سر پیٹ نہ دیکھا نہیں جائے گا دلہن کا۔ گر کر قدم شاہ پہ کہا اے شہ ذی جاہ، لے جائیے گھر میں نہ بھی لاش نوشاہ، بھائی سے نہایت ہے خجالت مجھے واللہ، اس لاش کو لے جانا میری لاش کے ہمراہ، دولہا کا علم اور میرا غم ہو برابر، ناموس میں ہم دونوں کا ماتم ہو برابر۔ سمجھے شہ والا کہ ہے رخصت کا اشارہ، جینا نہیں اس صاحب ہمت کا گوارا، زخمی تو کلیجہ ہے ہوا دل بھی دو پارا، فرمایا کہ عباس جگر دیکھو ہمارا، گھبرات نہیں درد و غم و رنج و محن سے، کیا مجھ کو خجالت نہیں کچھ بھائی حسن سے، جانا ہے جہاں جائیو خیمے میں تو آؤ، رخصت کے لیے آنکھوں سے آنسو نہ بہاؤ، بھابھی کو دلاسے کے سخن چل کے سناؤ، بیوہ ہوئی چھاتی ہے بھتیجی کو لگاؤ، بے سب سے ملے مرنے کو تیار ہو بھائی، کیا پیاسی سکینہ سے بھی بیزار ہو بھائی۔ روتے ہوئے عباس گئے بھائی کے ہمراہ، خیمے میں رہا دیر تلک ماتم نوشاہ، لاشوں میں سلائے اسے جب شہ ذی جاہ، سب سے کہا اب بھائی کا پرسا دو مجھے آہ، لو صاحبو تشریف لیے جاتے ہیں عباس، بے تیغ ہمیں ذبح کیے جاتے ہیں عباس، زینب کرو بھائی کی عزاداری کا سامہ، بھاوج سے کہو بال کریں سر کے پریشاں، اور پھاڑ دو کرتے کا سکینہ کے گرے باں، عباس بھی مہمان ہیں اور ہم بھی ہیں مہمان، بس خاتمہ ہے اب ہمیں رونا انہیں رو کر، شبیر بھی جینے کا نہیں بھائی کو کھو کر۔ کہہ کے یہ سخن روئے جو شہنشاہ عالم، نوشاہ کے ماتم میں ہوا اور یہ ماتم، گھبرا کے لگی پیٹنے سر زینب پرغم، نزدیک یہ تھا زوجہ عباس ہو بے دم، دل ہل گیا سینے میں رنڈاپے کی خبر سے، گھبرا کے اٹھی جو تو ردا گر گئی سر سے، عباس سے کچھ کہنے کا موقع جو نہ پایا، روتی گئی اور غش سے سکینہ کو جگایا، کہنے لگی صدقے گئی اٹھو غضب آیا، اٹھتا ہے میرے سر سے علمدار کا سایہ، برباد میں ہوتی ہوں سنبھالو مجھے بی بی، للہ رنڈاپے سے بچا لو مجھے بی بی، کرتے ہیں چچا جان تمہارے مجھے بے آس، فرقت کبھی صدمہ ہے رنڈاپے کبھی وسواس، اب گھر میں ٹھہرتے نظر آتے نہیں عباس، قربان گئی اٹھ کے ذرا جاؤ چچا پاس، جس طرح ہو مجھ تک انہیں لے آئی جو پیاری، جانے لگے جو رن میں مچل جائی جو پیاری، گھبرا کے گئی پاس چچا کے وہ دل افگار، دامن سے لپٹ کر کہا کیوں باندھے ہو ہتھیار، روتی ہے چچی تم کو خبر کچھ نہیں زنہار، سمجھاؤ تو چل کے کہ وہ جینے سے ہیں بیزار، کہتی ہیں کہ دنیا سے گزر جاؤں گی میں بھی، عباس گئے مرنے تو مر جاؤں گی میں بھی، بہلا کے سکینہ کو چلا وہ شہ صفدر، ہمراہ ہوئی بیبیاں سب کھولے ہوئے سر، چلاتی تھی بہنیں کہ چلا ہائے برادر، صدقے تیری شوکت کے میں اے رستم لشکر، دریا سے سلامت تجھے آتے ہوئے دیکھیں، اور پانی سکینہ کو پلاتے ہوئے دیکھیں، تھے صحن میں خیمے کے تو یہ حشر کے آثار، ڈیوڑی پہ کھڑے رو رہے تھے سید ابرار، سر کھولے ہوئے زوجہ عباس علمدار، عباس کے قدموں پہ گریان کے ایک بار، چلاتی تھی منہ لونڈی سے موڑا میرے صاحب، ان قدموں کے صدقے مجھے چھوڑا میرے صاحب،
ہائے ہائے میرے والی، میرے وارث، میرے آقا، ہائے ہائے میرے ہمدم، میرے مونس، میرے شیدا، بچے میرے کم سن ہیں، میں ہوں بے کس و تنہا، صاحب میں کہاں بیٹھ کے کاٹوں گی رنڈاتا، شمشیر گلے پر میرے دھرتے ہوئے جاؤ، جاتے ہو تو بے سر مجھے کرتے ہوئے جاؤ۔ عباس نے جھک کر اسے قدموں سے اٹھایا اور پونچھ کے رومال سے آنسو یہ سنایا، جیتا ہوں ابھی سے ہے یہ کیا حال بنایا، بندے کے لیے کافی ہے اللہ کا سایہ، کرتا ہوں ادا حق میں شہ تشنہ گلو کا، دو ساتھ تم اس وقت میں زہرا کی بہو کا، وہ قید اگر ہوگی تو تم قید میں جانا، شہزادی کی خدمت سے کبھی منہ نہ پھرانا، رکھے وہ جہاں پاؤ وہاں آنکھیں بچھانا، حیدر کی بہو ہوں یہ کبھی دھیان نہ لانا، گو سمجھے وہ شفقت یہ عزیزوں کے برابر، تم جانیو قدر اپنی کنیزوں کے برابر، جاؤ جو وطن دیجو عماں کو یہ پیغام، جو آپ نے فرمایا تھا وہ میں نے کیا کام، کاندھے پہ اٹھایا علم لشکر اسلام، سقائے حرم آپ کے بیٹے کا ہوا نام، مشہور میں غمخوار شہنشاہ زمن ہوں، پر دودھ تو بخشو کہ ابھی تشنہ دہن ہوں، یہ کہہ کے گئے خیمے سے باودیدہ خونبار، مانگی جو سواری تو پکارے شہ ابرار، اے قوت دل راحت جاں یار وفادار، بھائی کے کلیجے سے لپٹ جاؤ پھر ایک بار، قسمت تمہیں ہاتھوں سے میرے کھوتی ہے بھائی، تم جاتے نہیں روح جدا ہوتی ہے بھائی، ہاتھ اپنا ناب گھوڑے کی تم باغ پہ ڈالو، عباس غش آیا ہے ہمیں آ کے سنبھالو، بےتاب ہوں چھاتی سے میری چھاتی لگا لو، جی بھر کے ذرا شکل تو بھائی کی دکھا لو، میدان سے سوئے خلد بری جاؤ گے بھائی، اب یہ نہیں امید کے پھر آؤ گے بھائی، دی فوج عدو کو یہ خبر پیک نے جا کر، ہاں لشکریو آتے ہیں عباس دلاور، سرتاب قدم غرق ہے آہن میں وہ صفدر، بے طور نظر آتے ہیں اس شیر کے تیور، حیدر کی طرح ہاتھ میں شمشیر دو دم ہے، نیزے پہ تو مشکیزہ ہے کاندھے پہ علم ہے، تب شمر نے پوچھا کہ ہے کیا آنے میں تاخیر، وہ بولا کہ اس حال کو میں کیا کروں تقریر، ہے عاشق عباس علی حضرت شبیر، 100 بار ہوئے رو رو کے بھائی سے بغل گیر، کہتے تھے ابھی میری تشفی نہیں ہوتی، پھر چھاتی سے لگ جاؤ کہ سیری نہیں ہوتی، شانوں کو کبھی چومتے ہیں اور کبھی بازو، عباس کے سینے کی کبھی سونگھتے ہیں بو، صدمے سے دوتا ہے کمر سید خوشخو، اور دیدہ پرنم سے گرے پڑتے ہیں آنسو، عباس کا فرزند بھی سر ننگے کھڑا ہے، اور بیویوں میں ڈیوڑی پہ کوہرام پڑا ہے، جب آخری تسلیم کو جھکتا ہے علمدار، گرتے ہیں کلیجے کو پکڑ کر شہ ابرار، جس وقت سنبھلتے ہیں تو کرتے ہیں یہ گفتار، ناچار ہوں قابو نہیں دل پر میرا زنہار، رقت کا ہے یہ جوش کے تھراتے ہیں عباس، ہر مرتبہ قدموں سے لپٹ جاتے ہیں عباس، چلاتی ہے ڈیوڑی سے یہ ایک دختر ناداں، عباس چچا پھر کے چلے آؤ میں قرباں، غش ہو گئی ہیں صحن میں خیمے کے چچی جاں، پانی کے لیے اب نہ سدھارو سوئے میدان، جو ہے میری قسمت میں مصیبت وہ سہوں گی، بابا کو رلاؤ نہ میں پیاسی ہی رہوں گی، یہ حال سنا جب پسر سعد نے سارا، گھبرا کے کہا جلد ہو سب فوج سفارا، آتا ہے سوئے نہر ید اللہ کا پیارا، ہاں غازیوں رو کے رہو دریا کا کنارہ، گر قتل کیا بازوئے فرزند نبی کو، جیتا ہی پکڑ لیں گے حسین ابن علی کو، یہ سنتے ہی صف بستہ ہوا لشکر ازلم، ہر صف میں نشانوں کے چمکنے لگے پرچم، تھا تیغوں کی تابندگی میں برق کا عالم، پیغام قضا تیر لیے جاتے تھے پہ ہم، دریا پہ عجب معرکہ آرائی ہوئی تھی، ڈھالوں کی گھٹا چار طرف چھائی ہوئی تھی، دیتے تھے جو نیزوں کو ستمگار تکانے، جوں برق ہر ایک صف میں چمکتی تھی سنانے، کھینچے تھے جو چلے تو کڑکتی تھی کمانے،
کو جا کے نکالے ہوئے تھے مار زبانی، ترکش کے جو منہ تیر فگن کھولے ہوئے ہیں، اجدر تھے کہ ڈسنے کو دہن کھولے ہوئے ہیں۔ ایک سمت زرا پوش سواروں کے رسالے، تحت الحنکی باندھ لیے ہاتھوں میں بھالے، تولے کوئی شمشیر کوئی گرز سنبھالے، اور 30,000 ایک طرف برچھیوں والے، کوسوں سے وفور سپہ شام ہوا تھا، ایک پیاس کی خاطر یہ سر انجام ہوا تھا۔ ناگاہ نمودار ہوئی گرد سواری، آمد میں تھی شان اسد ایزد باری، دہشت یہ ہر ایک تیرا دلوں پر ہوئی تاری، پیدا وہ ہوا نور کے حیران ہوئے ناری، اعداء کے فرس بھاگتے پھرتے تگودوں میں، رعب اسد اللہ تھا غازی کے جلوں میں، گھوڑا تھا حیران رش کے صبا غیرت سرسر، طاہر نے بے مشکی زبی ترکش کے برابر، اڑتا تھا پھڑے راہ علم شاہ کا سر پر، تھا سایہ طوبہ میں علمدار دلاور، گردوں میں ستارہ سا نظر آتا تھا خورشید، پنجہ جو چمکتا تھا تو چھپ جاتا تھا خورشید، زیب چمن حسن تھا وہ سرو قبا پوش، امامہ جو سر پر تھا تو شملہ بسر دوش، حسن ایسا کہ نظارے سے یوسف کے اڑے ہوش، موسیٰ اسے دیکھے تو تجلی ہو فراموش، خود آن کے منہ حسن نے قدموں سے ملا تھا، ہر عضو بدن نور کے سانچے میں ڈھلا تھا، تھی غیرت آئینہ وہ پیشانی انور، ہو ماہ 2 ہفتہ بھی جسے دیکھ کے ششدر، رتبے میں سر لوح سے قرآن کی وہ ہمسر، اور جلوہ گری میں کف موسیٰ کے برابر، بچپن سے جو سرگرم عبادت وہ جوان تھا، سجدے کا نشان صاف ستارہ سا عیاں تھا، ابرو کی کمانوں میں عجب طرح کا خم تھا، پیوستہ تھی یہ رابطہ گوشوں میں بہم تھا، کیسی کہ حیرت زدہ آہو حرم تھا، ہر منہ میں جاناو کے دلکش سے نہ کم تھا، دل سہم گیا سینے میں ہر دشمن جان کا، تحریر نہ تھی سر میں کی چلا تھا کما کا، ہر چشم تھی سر چشمہ انوار الہی، جز جلوہ حق اس نے کوئی دید نہ چاہی، اس دید حق بھی کی سفیدی و سیاہی، دیتی تھی زمانے کی 2 رنگی پہ گواہی، ہر حال میں آنکھیں سوئے شاہ شہداء تھی، خاصان خدا کے لیے وہ قبلہ نما تھی، بینی میں شمی میں چمن خلد بھری تھی، خود بینی سے بینی صفت چشم بری تھی، یہ شمع کے شعلے میں کہاں جلوہ گری تھی، انگشت نبی نور کے سورے پہ دھری تھی، رخ گل ہے تو وہ غنچہ گلزار جہاں ہے، اور بیچ میں منہ کے الف ماہ عیاں ہے، نورانی وہ رخ اور خط رخسار کا حالا، خورشید نے منہ پردہ شب سے تھا نکالا، لب برگ گل تر سے نزاکت میں دوبالا، دیکھے دور دنداں کو اگر دیکھنے والا، بجلی سے چمک جاتے تھے ہر ایک سخن میں، کیا کیا دور شاوار تھے اس درج دہن میں، گردن تھی کہ تھی جلوہ نما شمع سر طور، اور ہاتھوں میں تھا زور ید اللہ بدستور، ہم پنجہ ہو اس سے یہ نہ تھا شیر کا مقدور، سینے کی صباحت تھی عجب اور عجب نور، حق نے یہ صفا بخشی تھی آئینہ تن میں، اقصے رخ روشن نظر آتا تھا بدن میں، کھانے سے شکم خالی تھا اور زیست سے دل سیر، فرقت سے سکینہ کی جہاں آنکھوں میں اندھیر، کس شان سے مرنے پہ کمر باندھا تھا وہ شیر، کاندھے پہ سے بر میں زرا ہاتھ میں شمشیر، تنہا تھا وہ غازی بنا ہمت میں کمی تھی، قدموں میں ید اللہ کی ثابت قدمی تھی۔
تابندہ تھا جو شمس و قمر خود سر پاک، پرتوں سے نظر آتا تھا آئینہ افلاک، کڑیوں کو ذرا کی کسی حربے کا نہ تھا باک، تھا جسم میں چار آئینہ سید لولاک، دستان تھے جعفر کے چڑھے دست جری میں، اور انگلیاں تھی قبضہ شمشیر علی میں، وہ تیغ کے بجلی ہو خجل جس کی چمک سے، ہو پشت ظفر کیوں نہ قوی اس کی کمک سے، بیٹھے جو سما میں تو گزر جائے سمک سے، سر کھینچے تو مریخ گزر جائے فلک سے، آ جائے خیال اس کا اگر خواب عدو میں، بستر پہ وہ پائے تن و سر غرق لہو میں، تھا قرص سے در مردم چشم ملک و حور، وہ پہلو خورشید ہوئی جو شب دیجور، لے منہ پہ سے پر شیروں کا ہرگز نہیں دستور، پر اس سے حفاظت یہ فقط مشق کی منظور، جائے گی خوشی سے سپر و تیر کے آگے، سینہ ہی سپر ہوئے گا شبیر کے آگے، بجلی کو خجل کرتا تھا شب دیز سبک تاز، تھے دامن زی دونوں طرف بازو پرواز، اڑ جاتا تھا مانند ظفر بے پر و پرواز، سرعت تھی غزالوں کی یہ تھا جست کا انداز، کہیے شرر اس کو تو لگے دیر سخن میں، چھپ جاتا تھا نظروں سے وہ ایک چشم زدن میں، آنکھیں وہ کہ ہو نرگس سے شہلا بھی نگوں سر، چھوٹا سا دہن نافع آہو کے برابر، جو سبزہ شبنم تھا پسینے سے بدن تر، آتش کبھی اور آگ کبھی اور کبھی سر سر، طاؤس کے بھی ہوش اسے دیکھ کے گم تھے، رشکے مہن و نال تھے اور بدر سے سم تھے، تھا کاکل مشکی سے خجل ترائے سنبل، ہر ٹاپ میں مقتل کی زمیں کو تھا تسلسل، کرتا تھا یہ شیخ سر میدان بتجمل، اسوار ہے میرا پسر صاحب دلدل، ماروں گا تمہیں روند کے گو تش نہ دہاں ہوں، تم ابر سے چھائے ہو تو میں برق جہاں ہوں، 2 دن سے ہے پیاسا اسد اللہ کا پیارا، شبیر ہے کیا ایسا گناہگار تمہارا، دریا پہ تم اترے اسے ریتی پہ اتارا، باطل کے لیے تم نے کیا حق سے کنارہ، پانی تمہیں پیارا ہے محمد کے چمن سے، بچوں کی زبانیں نکل آئی ہیں دہن سے، اس طرح کے آقا پہ یہ ظلم و ستم و جور، مہمانی کا ہوتا ہے زمانے میں یہی طور، انصاف کی جاگاہ ہے ذرا دل میں کرو غور، دنیا میں محمد کا نواسا ہے کوئی اور، لازم ہے تمہیں قدر حسین ابن علی کی، حیواں ہوں میں تم لوگ تو امت ہو نبی کی، اے فوج یہ کیا ظلم ہے کیا جور ہے کیا قہر، نفری کریں گے خلق تمہیں تابد الدہر، سب آب و نمک خلق کا ہے فاطمہ کا مہر، کیا فاطمہ کے مہر میں داخل نہیں یہ نہر، باطل نہ کرو سید ابرار کے حق کو، کیوں چھینتے ہو ظلم سے حقدار کے حق کو، کہتا تھا جو یہ اپنی زبان میں وہ نکوخو، بہتے تھے ستمگاروں کے گھوڑوں کے بھی آنسو، لیکن نہ پگھلتے تھے دل قوم جفاجو، وہ ڈھونڈتے تھے قتل علمدار کا پہلو، تولے ہوئے شمشیر رجز پڑھتے تھے عباس، ہٹتے تھے پر فوج کے جب بڑھتے تھے عباس، کہتے تھے کہ بابا ہے میرے فاتح خیبر، ایک ضرب میں کاٹے سر عمرو سر عنتر، لاکھوں سے اکیلا جو لڑا ساقی کوثر، کشتوں سے کیا قلعے کے خندق کو برابر، اس روز تھے پیدل جو سواروں کو بھگایا، صفین میں تنہا تھے ہزاروں کو بھگایا، نعرہ تھا کہ ہاں اے سپاہ شام خبردار، عباس دلاور ہے میرا نام خبردار،
ہے قہر الہی میرا سمسام خبردار، نیزہ ہے میرا موت کا پیغام خبردار، لختے جگر صاحب شمشیر دو سر ہوں، ہوشیار کہ میں شیر الہی کا پسر ہوں۔ واہ جنگ میں حیدر کے محمد تھے مددگار، اور یہاں ہے میری پشت پہ شبیر سا سردار، شمشیر خدا حجت حق زاہد و ابرار، مختار جہاں قبلہ دی مظہر انوار، سمجھے وہ غلام اپنا تو شاہوں کا شرف ہے، حق اس کا طرفدار ہے وہ حق کی طرف ہے، فرما کے یہ لی تیغ بہادر نے میاں سے، گھوڑے کو جو چھیڑا نہ رکا لاکھ جواں سے، ہر وار میں سر گرنے لگے برگ خزاں سے، چلنے میں زیادہ تھی رواں بے رواں سے، جس پر پڑی نازل ہوا قہر اس پہ خدا کا، تھی تیغ کی ضربت کے تماچا تھا قضا کا، ہر ضرب میں ایک حشر بپا کرتی تھی شمشیر، جو باقی تھا ان کو بھی فنا کرتی تھی شمشیر، سر تن سے ہزاروں کے جدا کرتی تھی شمشیر، ماہی کی طرح خون میں شنا کرتی تھی شمشیر، جو چور ہوا اس سے وہ دو ہو کے گرا تھا، منہ سب کے پھرے تھے بنا منہ اس کا پھرا تھا، ہر ضرب میں نعرہ تھا کہ یا حیدر صفدر، مقتل کی زمین ہو گئی تھی عرصہ محشر، جب چمکی وہ بجلی تو جدا ہو گئے یکسر، گردن سے سر اور جسم سے خروج سے پے کر، وہ قابض روح جسد اہل جفا تھی، عباس کی شمشیر کے قبضے میں قضا تھی، ہنگام وغا بند تھی راہ امن و امان کی، جہاں چھوڑتی تھی وہ نہ کسی پیر و جوان کی، ہمدم تھی ید اللہ کی تیغ دو زباں کی، تھی قطع امید اس سے ہر ایک دشمن جان کی، ہر فرد کو اس تیغ کا جوہر نظر آیا، سایہ بھی پڑا جس پہ وہ بے سر نظر آیا، ٹھہرے نہ قدم ان کے جو تھے فوج میں سرکش، کہتے تھے عدو تیغ ہے یا شعلہ آتش، تے خوف سے جانوں کے کمادار مشوش، ہاتھوں سے جفا کیشوں کے گر پڑتے تھے ترکش، جس دم نظر آ جاتی تھی شمشیر کی صورت، پلے پہ عدو بھاگتے تھے تیر کی صورت، لڑتا ہوا پہنچا سر ساحل جو وہ دی ہوش، تھی تیغ علم ہاتھ میں اور مشک سرے دوش، دریا جو نظر آیا تو رقت کا ہوا جوش، یاد آئی سکینہ کی ہوئی جنگ فراموش، تھی خشک زباں پیاس کی گرمی سے دہن میں، آئی جو ہوا سرد تو جا آ گئی تن میں، چمکار کے رہوار کو اس نہر میں ڈالا، لہرایا جو پانے تو ہوا دل تہ بالا، پیاسے تھے جو 2 روز سے گھر میں شہ والا، مشکیزے کو بھر کمر بسر دوش سنبھالا، اسوار جو بے پیاس بھجائے ہوئے نکلا، منہ پانی سے گھوڑا بھی اٹھائے ہوئے نکلا، رہوار سے فرمایا کہ یہ سخت گھڑی ہے، رستے میں پرا باندھے ہوئے فوج کھڑی ہے، مشکیزے سے ایک ایک کی اب آنکھ لڑی ہے، پانی نہ تلف ہو یہ مجھے فکر بڑی ہے، دل سینے میں بے تاب ہے پیاسوں کے علم سے، مشکیزہ سنبھالے کہ لڑیں فوج ستم سے، گھوڑے نے کہا ہے ابھی درپیش لڑائی، خیمے تلک اس فوج سے مشکل ہے رہائی، حضرت نے تو جہاں پیاس بھی آ کر نہ بجھائی، اور اس پہ بھری مشک ہے کاندھے پہ اٹھائی، بے پانی پیے ضعف سوا ہوئے گا آقا، طاقت ہی نہ ہوے گی تو کیا ہوے گا آقا، ہر چند کے کہنا یہ سخن ترک ادب ہے، وہ آپ سے سربر ہو یہ طاقت انہیں کب ہے، کو آپ نہ فرمائے مگر حال
عجب ہے، گر پیاس سے لڑنے میں غشایا تو غضب ہے، دم لینے کی فرصت بھی ستمگار نہ دیں گے، سرور بھی نہیں پاس جو آغوش میں لیں گے۔ عباس نے فرمایا کہ اے اسب وفادار، سیراب علمدار ہو پیاسا رہے سردار، مر جانا تو ہے سہل پہ یہ امر ہے دشوار، فرزند میں اس کا ہوں جو کوثر کا ہے مختار، تو پی لے اگر شدت تشنا دہنی ہے، اب ہم ہیں یہ انبوہ ہے اور تیغ زنی ہے، گھوڑے نے کہا اے اسد اللہ کے جانی، ہر چند ہے 2 دن سے مجھے تشنا دہانی، پر جب نہ پئیں آپ تو کیوں کر پیوں پانی، ہرگز مجھے منظور نہیں پیاس بجھانی، تا خیمہ گیا بچ کے اگر فوج ستم سے، 4 آنکھیں نہ ہوں گی سر سے شاہ امم سے، عباس چلے کہہ کے توکلت علی اللہ، تنہا پہ پرے ٹوٹ پڑے فوج کے ناگاہ، دن کی ہوئی جب شام تو بدلی میں گھرا ماہ، انبوہ میں پیاسے کو نہ خیمے کی ملی راہ، جو شیر ادھر اور ادھر جاتے تھے عباس، تلواریں ہی پڑتی تھی جدھر جاتے تھے عباس، افشاں تھا لہو سے عالم سید والا، لگتی تھی کبھی جسم پہ برچی کبھی بھالا، 100 تیر لگے تن پہ اگر ایک نکالا، غش سے کبھی سنبھلے کبھی مشکیزہ سنبھالا، اس پر کہیں جاتے تھے جو گھوڑے کو ڈپٹ کر، گر پڑتے تھے گھوڑے مع سوار الٹ کر، غازی میں ید اللہ کی تھا جنگ کا عالم، اس صف میں درائے تو وہ صف ہو گئی برہم، عباس کی شمشیر چمکتی تھی جو ہر دم، کشتوں کا تو کیا ذکر ہے زندوں میں نہ تھا دم، یارا انہیں اس شیر سے لڑنے کا کہاں تھا، پر حیف وہ سیراب تھے یہ تشنا دہاں تھا، امڈا ہوا تھا فوج کا دریا لب ساحل، گھیرے ہوئے غازی کو چلے آتے تھے قاتل، رہوار بھی مجروح تھا اور آپ بھی گھائل، تا خیمہ پہنچنا تھا علمدار کا مشکل، تلوار تو اس کی صف اعداء کی طرف تھی، اور آنکھ خیام شہ والا کی طرف تھی، تھا رخ سے ٹپکتا کبھی جو اشک پسینہ، غم تھا کہیں لب تشنا نہ رہ جائے سکینہ، لڑنے میں یہ تھا مشق بچانے کا قرینہ، سینے پہ کبھی مشق پہ سینہ، سب صورت غربال بدن چھن گیا اس کا، چارائے نہ تیروں سے زرا بن گیا اس کا، اللہ نے دی تھی جو اسے ہمت عالی، دیتا تھا کبھی وار کو تلوار کے خالی، یوں آفت تیرے ستم اس غازی نے ٹالی، سینے کو سپر کر دیا اور مشق بچا لی، ہر حملے میں لشکر کو بگاؤ دیتے تھے عباس، پانی کے لیے جان لڑا دیتے تھے عباس،
عباس. اتنے میں سنان ابن انس بڑھ کے پکارا، لو غازیو یاور ہوا اقبال تمہارا، تھا فوج کے نرغے میں ید اللہ کا پیارا، تلوار چلی وہاں علی اکبر گیا مارا، بھائی کو مدد کے لیے چلاتے ہیں شبیر، لاشا علی اکبر کا لیے آتے ہیں شبیر. سب بیبیاں خیمے سے نکل آئیں کھلے سر، وہ روتی ہے کلثوم وہ زینب ہے کھلے سر، چلاتی ہے عباس کو ایک چھوٹی سی دختر، لب خشک ہیں ہلتے ہیں پڑے کان کے گوہر، کہتی ہے کمک کرنے کو آتا نہیں کوئی، ہائے ہائے میرے بابا کو بچاتا نہیں کوئی. یہ سنتے ہی گھبرا گئے عباس علمدار، اور رو کے کہا ہائے میرے بھائی کی غمخوار، خیمے کی طرف جلد چلے پھیر کے رہوار، واہ حسرت و دردا کے لگی شان پہ تلوار، مڑ کر طرف راست نظر کیے کہ یہ کیا تھا، تلوار سے یہاں دوسرا بازو بھی جدا تھا، دونوں جو کٹے ہاتھ لگا مشک پہ ایک تیر، رو رو کے کہا ہائے سکینہ تیری تقدیر، گھوڑے سے گرا خاک پہ جس وقت وہ دلگیر، آ پہنچے گرے بان کو پھاڑے ہوئے شبیر، منہ پاؤں پہ مل مل کے فدا ہوتے تھے عباس، شاروں کے لپٹ جاتے تھے جب روتے تھے عباس، ہنگام نزع بھائی سے عباس نے پوچھا، اکبر کی تو ہے خیر یہ فرمائیے آقا، شہ بولے حفاظت کو ہے گھر کی اسے چھوڑا، یہ سن کے سوئے قبلہ کیا شکر کا سجدہ، سجدے ہی میں دنیا سے سفر کر گئے عباس، مشکی ذلیے چھاتی تلے مر گئے عباس، خامے کو بس اب روک انی سے جگر افگار، ہر بیت ہے اس مرثیے کی مطلع انوار، برگشتہ زمانہ ہے تو کچھ غم نہیں زنہار، حامی ہے تیرے حضرت عباس علمدار، فیاض دو عالم ہیں انی سے غربا ہیں، سب مشکلیں آسان ہیں وہ عقدہ کشا ہیں.